السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ ہم غسل کر کے باہر نکلے, بدن پر نمی موجود تھی یعنی بدن گیلا تھا اور ہم نے کپڑا پہن لیا, بعد میں معلوم ہوا کہ یہ کپڑا ناپاک تھا, اس میں نجاست لگی تھی لیکن نجاست خشک تھی. اب بدن میں نمی اور گیلا پن ہونے کی وجہ سے وہ کپڑا بھی گیلا ہو گیا, تو کیا بدن ناپاک ہو گیا؟ اگر نمی نجاست والے حصے میں لگی اور نجاست جس حصے میں کپڑے پر لگی تھی وہ گیلا ہو کر اگر آپ کے بدن سے لگ گیا تو یقیناً نجاست کا اثر بدن پر پہنچا, تو جتنے حصے میں نجاست لگی ہے یعنی نجاست والا حصہ جو کپڑے کا ہے بدن کے جس حصے پر لگا ہے اتنا دھو لیجئے, بدن آپ کا پاک ہو جائے گا.